إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میں اپنا قصیدہ اس دا ثواب بخاری خاندان دے جڑے مرحومی نے انہاں دے نام اعمال واسطے پڑھنا اور ملک صاحب نوازش جڑے آزادار ہیں میرے قصیدے دا ثواب مالک انہاں دے نام اعمال وچ بھی درج فرمائے. دم صاحب ہاں ٹنڈو صاحب نے اپیل ہے کہ وہ آج ہمیں چونکہ 15 منٹ ٹائم ہے مائک صحیح ہے چونکہ میں نہیں چاہتا کہ 15 منٹ تم ہاں کرو جی سیٹ کرو بعد ریشن بڑھ جائے انہوں نے آمن نہ لیا انہوں نے ٹنڈو صاحب نے بندے دیکھن لگ جانا 15 منٹ دے اندر شاہ جی ٹائم ہے اور میں 16 منٹ پڑھنا نہیں چاہتا. تو یتیم ہے تے اسی تینوں پناہ دیتی شاہ جی تو یتیم ہے اور اس عظیم اجتماع چیک آج نئی بات اور نیا انکشاف کرنا چاہنا سرکار عمران دے حوالے دے نال تو یتیم ہے اسی تینوں پناہ دیتی تو یتیم دیکھ دیو تسی ڈھنڈو صاحب واسطے اے ہی میں بادریشن آئی کہ وہ آ جائے اپنے ٹائم تک ہاں بس یہ ٹھیک آ پھر میرے ٹائم نہ لایا انہوں نے تاکہ مجمع کی توجہ نہ ہو ہٹ جائے اے زاکری اصول ہے چنے باتاں انہوں نے حق بندے یوں ٹائم نہ لا کے بیٹھ جائے چلو ٹھیک ہے. ایک تو یہ بات جڑی میں کیتی ہے اس تے میں کسی دا پڑھنا تو یتیم ہے اسی تینوں پناہ دتی اور جڑی دوسری بات اہم بات اور پہلی دفعہ میں عرض پہ کرنا یہ بڑے اجتماع وچ آدم تو لے کے عیسیٰ تک جس نبی نو بھی پوچھا گیا تمہارے بعد کون آئے گا آدم تو عیسیٰ تک جس نبی نو پوچھا گیا آپ کے بعد کون آئے گا تو ہر نبی نے آخیا احمد آئے گا. بسم اللہ ہر نبی نے آخیا احمد کسی نے اے نہیں آخیا بھائی محمد آئے گا. شاہ جی توجہ کرنا کسے نبی دے زبان تے اللہ نے اسم محمد نہیں آن دیتا اس نو میں واضح کرنا ہے اور یہی میرا قصیدہ ہے. اگر تہاڈی سماعت نو پسند آ گیا تھا میں عظمت عمران شروع پہ کرنا ہاں وہی عمران ہے صاحب ایمان ہے وہی عمران ہے صاحب ایمان ہے عمران ہے صاحب ایمان ہے وہی عمران ہے صاحب ایمان ہے وہی عمران ہے صاحب ایمان ہے وہی عمران ہے صاحب ایمان ہے میرے نبی کا نگران ہے عبد المطلب کا بیٹا شیخ البتحال کبس کا عبد المطلب کا بیٹا شیخ البتحال کبس کا کرتا ہے پورا جس کی سنا کرتا ہے پورا جس کی سنا جس کا فیل حفیل خدا وہی عمران ہے مل کے سارے بانو حیدری ہاں وہی عمران ہے صاحب ایمان ہے وہی عمران ہے صاحب ایمان ہے وہی عمران ہے صاحب ایمان ہے میرے نبی کا نگران ہے عبد ال
المطلب کا بیٹا شیخ البتحال کبس کا عبد المطلب کا بیٹا شیخ البتحال کبس کا کرتا ہے قرآن جس کی سنا کرتا ہے قرآن جس کی سنا آؤ بھائی آئے بیٹھو اے بھی چونکہ منصف ہیں اے شاعر ہیں میں انہوں نے شعر تسلیم کرنا میں حق دے بندے بھی منبر تے آ کے ہر ذاکر علم تے ہاتھ رکھدا بھائی جڑا قصیدہ میں پڑھنا پیا میں آپ لکھیا میں نے عمران نے عطا کیتا شاباش بیٹا ہم وہی عمران ہے صاحب ایمان ہے نبی کا نگران ہے عبد المطلب کا بیٹا شیخ البتحال کبس کا عبد المطلب کا بیٹا شیخ البتحال کبس کا کرتا ہے قرآن جس کی سنا کرتا ہے قرآن جس کی سنا جس کا فعل ہو فعل خدا وہی عمران ہے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ جتنے صاحبان نے ہن تک پڑھے ہیں شاباش بسم اللہ مالک راجیوں نے میں شیر پڑھنا سطر پڑھنا کی میں بھائی اس پہ ہے لاکھوں درود و سلام بیٹے ہیں جس کے بارہ امام بسم اللہ بسم اللہ اللہ تین بسم اللہ بابا جی بسم اللہ اللہ پیش پہ کرنا کیوں بھائی اس پہ لاکھوں درود و سلام بیٹے ہیں جس کے بارہ امام اس پہ لاکھوں درود و سلام بیٹے ہیں جس کے بارہ امام ایک ہے بیٹا رسول اللہ دوسرا علی ان ولی اللہ ایک ہے بیٹا دادی لو نہیں دادی لو نہیں چھپ نہیں کرنا من سے بیٹھے سامنے ایتھے بندے ایسے بھی آئے اور جنہاں نال دو دو سو بندہ بھی لال ہے داد کی بات نہیں شیر پیش کرنے کی میں بھائی اس پہ لاکھوں درود و سلام بیٹے ہیں جس کے بارہ امام اس پہ کیونکہ قرآن موجود ہے قرآن کا فیصلہ ہے قرآن بیٹے ہیں جس کے بارہ امام ایک ہے بیٹا رسول اللہ دوسرا علی ان ولی اللہ ایک ہے بیٹا رسول اللہ دوسرا علی ان ولی اللہ ختم رسول کا ظہور ہوا اس نے محمد اس نے رکھا ختم رسول کا ظہور ہوا اس میں ہائے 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 جیڑا نا سگریٹ رکھے گی جیڑا سگریٹ رکھیا گیا نبیوں نے دسیا گیا ختم رسول کا ظہور ہوا اس میں محمد اس نے رکھا ختم رسول کا ظہور ہوا اس میں محمد اس نے رکھا کہتے ہیں جسے محبوب خدا انگلی پکڑ کے چلتا رہا کہتے ہیں جسے محبوب خدا انگلی پکڑ کے چلتا رہا جس کا نہ تھا اپنا سایہ اس پہ رہا بن کے سایہ بسم اللہ بسم اللہ عدالت عدالت چاہنا عدالت کہتے ہیں جسے محبوب خدا انگلی پکڑ کے چلتا رہا کہتے ہیں جسے محبوب خدا انگلی پکڑ کے چلتا رہا جس کا نہ تھا اپنا سایہ اس پہ رہا بن کے سایہ جس کا نہ تھا اپنا سایہ اس پہ رہا بن کے سایہ اس کا لخت جگر ہے علی پوتے حسن و حسین سخی اس کا لخت جگر ہے علی پوتے حسن و حسین سخی وارث دیکھو عمران کے گھر کتنا حسین ہے یہ منظر مندہ نجان کے
کتنا حسین ہے یہ منظر گودی میں ہے رسول اللہ زانوں پہ علی ولی اللہ گودی میں ہے رسول اللہ بسم اللہ بسم اللہ شاہ جی بسم اللہ غور سے دیکھو ہی ملان کے گھر کتنا حسین ہے یہ منظر غور سے دیکھو ہی ملان کے گھر کتنا حسین ہے یہ منظر کیلا کیلا گودی میں ہے رسول اللہ زانوں پہ علی ولی اللہ گودی میں ہے رسول اللہ زانوں پہ علی ولی اللہ چومتا ہے کبھی سرور کو کبھی ہے چومتا ہے در کو چومتا ہے کبھی سرور کو کبھی ہے چومتا ہے در کو سر پہ جو عمرہ ہوتا تھا سرور چین سے سوتا تھا بسم اللہ وقت نہیں ہے وقت نہیں ہے سر پہ جو عمرا ہوتا تھا سرور چین سے سوتا تھا سر پہ جو عمرا ہوتا تھا سرور چین سے سوتا تھا جب خطرہ محسوس کیا فوراً بستر بدل دیا جب خطرہ محسوس کیا فوراً بستر بدل دیا جب خطرہ محسوس کیا فوراً بستر بدل دیا کفر نے جب بائیکاٹ کیا اس نے نبی کا ساتھ دیا کفر نے جب بائیکاٹ کیا اس نے نبی کا ساتھ دیا شیب ابی طالب ہے گواہ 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 سرور قاضی جس نے بنا وہی عمران ہے بسم اللہ گر عظمت کرنی ہو بیان چاہیے پھر سرور کی زبان گر عظمت کرنی ہو بیان سمجھو میں قبلہ صاحب تو پوچھ کے اجازت لے کے میں سرکار دے فضائل بھی ہونا دے ارمان بھی پڑھ سارا عمران پڑھ گر عظمت کرنی ہو بیا چاہیے پھر سرور کی زبان گر عظمت میں کیا ہوں میں کیا ہوں چاہیے پھر سرور کی زبان شک ہے تو پھر پڑھ لے قرآن سمجھ میں آئے گا تب ہی میرا شک ہے تو پھر پڑھ لے قرآن سمجھ میں آئے گا پھر ہی میرا پاک نبی کو سہارا دیا کفر سے یہ بے تیغ لڑا پاک نبی کو سہارا دیا کفر سے یہ بے تیغ لڑا شرم نہ آئی اس کافر کا جس نے نبی کا عقد پڑھا شرم نہ آئی اس کافر کا جس نے نبی کا عقد پڑھا اس کے خرچ پہ غور تو کر دی کے لیے لٹوا دیا گھر اس کے خرچ پہ غور تو کر دی کے لیے لٹوا دیا گھر دین خدا آباد ہوا اس کا گھر برباد ہوا دین خدا آباد ہوا اس کا گھر برباد ہوا اس کے پھول نکلیاں کھلی قبروں سے قبریں نہ ملی اس کے پھول نکلیاں کھلی قبروں سے قبریں نہ ملی اس کے پھول نکلیاں کھلی قبروں سے قبریں نہ ملی اس کے پھول نکلیاں کھلی قبروں سے قبریں نہ ملی اس کے پھول نکلیاں کھلی قبروں سے قبریں نہ ملی دی کے لیے اکبر دے دیا چھ ماہ کا
اصغر دے دیا دی کے لیے اکبر دے دیا چھ ماہ کا اصغر دے دیا اس کی پوتی شام گئی سارے دنیا سارے عام گئی اس کی پوتی شام گئی سارے دنیا سارے عام گئی بند رسن والا آئی گئی بازاروں میں پھرائی گئی بند رسن والا آئی گئی بازاروں میں پھرائی گئی قتل ہوا جس کا خون بہا